الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. صدق الله مولانا العظيم. معزز سامعین و ناظرین، یہاں سے سورہ فاطر کا آغاز ہو رہا ہے، اور سورہ فاطر مکی سورت ہے. اس کے اندر 45 آیات اور 5 رکوع ہیں. ترتیبی اعتبار سے اس کا نمبر 35 ہے، اور نزولی اعتبار سے اس کا نمبر 43 ہے. اس سورت کی پہلی آیت کریمہ کے اندر الحمدللہ فاطر السماوات والارض کے الفاظ آئے ہیں، اور اسی سے اس سورت کا نام سورہ فاطر ماخوذ ہے. اس سورت کے اندر جو اہم مضامین بیان فرمائے گئے ہیں، ان کا خلاصہ یہ ہے کہ اس کائنات کے ساتھ انسان کے تعلق کی نوعیت سمجھاتے ہوئے بتایا گیا کہ انسان بغیر مقصد کے پیدا نہیں کیا گیا، اور نہ ایسا ہے کہ وہ اپنی سرگرمیوں میں بالکل آزاد ہے کہ جو چاہے کرتا پھرے اور اس سے کوئی باز پرس نہ ہوگی، بلکہ خلافت ارضی، فرمایا کہ وہ عرض ہے جس کی خاطر انسان کی تخلیق ہوئی ہے. اس خلافت ارضی کا تقاضا یہ کہ انسان کی روحانی اور اخلاقی تربیت کے سامان فراہم کیے جائیں، جس طرح اس کی جسمانی پرورش اور تربیت کے لیے دنیا میں بے شمار سامان پیدا کیے گئے ہیں، اسی اخلاقی اور روحانی تربیت کے لیے نبوت اور رسالت کا سلسلہ قائم کیا گیا اور کتابیں نازل فرمائی گئیں، اور اسی سلسلہ رسالت کی آخری کڑی رسالت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور قرآن انہی آسمانی کتابوں میں سے ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے نازل فرمائی. فرمایا کہ عقل اور بصیرت والے زمین اور آسمان میں پھیلے ہوئے بے شمار آثار سے توحید کا سبق حاصل کر سکتے ہیں، اور وہ نعمتیں جو اللہ نے دے رکھی ہیں ان کی ناشکری کر کے کفر اور سرکشی انسان کا شیوا نہیں ہونا چاہیے. اور مزید یہ کہ انسانوں کو یہ قرآن اور رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عظیم نعمتیں ملیں، پھر بھی انسان اعراض اور سرکشی کرتا ہے، اور فرمایا کہ یہ کوئی نئی بات نہیں، پہلے بھی انبیاء کی تکذیب ہوتی رہی، اور اتمام حجت کے بعد ہر حال کے اندر حق جو ہے وہ غالب آیا ہے، اور اب بھی یہی ہوگا. اس لیے کہ یہ سنت اللہ ہے کہ سرکشی کے اوپر فوراً پکڑ اور گرفت نہیں ہوتی، بلکہ اللہ کی طرف سے مہلت دی جاتی ہے، اور مہلت سے فائدہ نہ اٹھایا تو پھر ان لوگوں کو بھی جو قرآن کے مخاطبین اول ہیں، ان کو بھی وہی نتائج بھگتنا پڑیں گے. اس سورت کی اندر توحید باری تعالیٰ کی دعوت، اس کے وجود پر دلائل، اور شرک کی
بنیادوں کا انہدام اور دینی حق پر قائم رہنے کی تاکید فرمائی گئی ہے، اور سورت کی ابتدا میں اس خالق کائنات کا ذکر ہے جس نے عالم کون و مکان کو انسانوں، فرشتوں اور جنات کے لیے پیدا فرمایا۔ فرمایا الحمدللہ فاطر السماوات والارض جاعل الملائکة رسلا اولی اجنحة مثنى وثلاث ورباع۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کو اپنا قاصد بنا کر کے بھیجا، اور قاصد کا معنی یہ کہ اللہ تعالی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں فرشتے واسطہ ہوتے ہیں، اور پھر فرشتوں میں سے کسی کے دو پر ہیں، کسی کے تین پر ہیں، اور کسی کے چار پر ہیں، لیکن فرمایا کہ اس کے اندر بھی حسر نہیں ہے، اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، جس طرح کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے بارے میں روایت کے اندر آتا ہے کہ ان کے 600 پر پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھے۔ فرمایا کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو راحت دینے پر آ جائیں تو اسے کوئی روک نہیں سکتا، اور رب العالمین کسی کو محروم کرنا چاہیں تو کوئی اسے دے نہیں سکتا۔ اس لیے اللہ کی نعمتوں میں غور کر کے فیصلہ کرو کہ آسمان اور زمین میں اس کے علاوہ کون خالق کائنات کہلانے کا مستحق ہے۔ یا ایہا الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم، اے انسانوں اللہ کا وعدہ سچا ہے، اس کی نعمتوں کے اندر غور کر کے فیصلہ کرو کہ آسمان اور زمین میں اس کے سوا کون ہے جو عبادت کے لائق ہو۔ عارضی دنیا اور شیطان کے دھوکے میں نہ پڑو، اس لیے کہ شیطان تمہارا ازلی دشمن ہے، اس لیے تم اسے اپنا دشمن سمجھو۔ ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا۔ اس کے بعد فرمایا کہ اگر کسی شخص کے اعمال بد اس کے سامنے مزین کر دیے گئے اور وہ انہیں بہت اچھا سمجھنے لگے تو آپ اس پر حسرت اور افسوس کا اظہار نہ کریں، اللہ ان کے کرتوتوں کو بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ پھر اس کے بعد واللہ الذی ارسل الریاح، ہواؤں کا چل کر بادلوں کا اڑانا اور بنجر زمین کو سراب کر کے آباد کر دینا اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنے کے اوپر اللہ رب العزت نے دلائل بیان فرمائے ہیں، اور اس بات کا ذکر فرمایا ہے کہ من کان یرید العزۃ فللہ العزۃ جمیعا، کہ ساری عزت اللہ رب العزت کے لیے ثابت ہے، لہذا جو عزت چاہتا ہے تو وہ عزت والے کے دامن سے وابستہ ہو کر اپنا مقصد حاصل کر سکتا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالی نے واللہ خلقکم من تراب ثم من نطفہ، انسانی تخلیق کے مراحل کا مختصر ذکر فرمایا ہے، اور کارخانہ قدرت پر کائناتی شواہد پیش فرمائے ہیں کہ اللہ رب العزت نے میٹھے اور کھارے پانی کے سمندر کو پیدا فرمایا، اور یہ دونوں آپس میں برابر نہیں ہو سکتے، جبکہ دونوں سے زیورات کے لیے موتی اور خوراک کے لیے مچھلی کا گوشت جو ہے وہ حاصل ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے باربرداری اور تجارت کے لیے تم دیکھتے ہو کہ ترل فلک فیہ مواخرہ، اس کے اندر کشتیاں چلتی ہیں۔ تو یہ ساری کی ساری ایسی نعمتیں ہیں کہ ان نعمتوں کے اوپر تمہیں اللہ رب العزت کا شکر گزار ہونا چاہیے اور اللہ کی ان نعمتوں کی قدردانی کرنی چاہیے۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا کہ آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کتنے شفیق اور مہربان ہیں کہ لوگوں کی گمراہیوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قدر دکھ ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں اپنی جان نہ دے دیں۔
پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی چند قدرتوں کا تذکرہ کرتے ہوئے مشرکین کے گڑے ہوئے شرکا کی بے بسی کا حال اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے، اور یہ سب اس لیے کہ انسان دنیا میں اپنی حیثیت کو پہچانے اور توحید کا یقین پیدا کرے۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگلے رکوع میں فرمایا، یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، کہ سارا عالم اللہ کا محتاج ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ بے نیاز ہے، اسے کسی کی پرواہ نہیں، وہ اگر چاہے تو لوگوں کی ناشکری پر ان کو دنیا سے نیست و نابود کر دے اور ان کی جگہ دوسری مخلوق کو لا کر کے بسا دے جو ان کی طرح ناشکر گزار نہیں ہوں گی، نافرمان نہیں ہوں گی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر انتہائی مہربان اور رحیم ہے، اس لیے وہ بار بار تنبیہ فرماتا ہے، عذاب سے ڈراتا ہے اور پہلے لوگوں کے قصص اور واقعات کو عبرت کے طور پر بیان فرماتا ہے تاکہ لوگ اس کی نافرمانی سے بچیں۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے عیسائیت کے عقیدہ کفارہ کی تردید فرمائی ہے اور فرمایا ہے کہ گناہوں کا بوجھ وہی اٹھائے گا جس نے گناہ کیا ہے، اور اپنا بوجھ اٹھانے کے کوئی علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوگا، کوئی کسی کا دوسرے کا بوجھ جو ہے وہ نہیں اٹھا سکتا، اگرچہ یہ اس کا قریب ترین رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو۔ اس کے بعد یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ ہر شخص جانتا ہے کہ روشنی اور تاریکی، بینائی اور نابینائی برابر نہیں ہو سکتی، اور پھر ایمان جو نور ہے اور کفر جو تاریکی ہے، تو اس لیے مومن کو نور کی طرف جانا چاہیے، بینا بننا چاہیے، نہ کہ کفر کی طرف اور تاریکی کی طرف، اس لیے کہ مومن اور کافر اور نور اور تاریکی یہ دونوں آپس میں برابر جو ہے یہ نہیں ہو سکتی۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورت کے اندر ایمان، ہدایت، کفر اور ضلالت کے درمیان میں مثالوں کے ذریعے سے سمجھایا ہے، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر یہ بتا دیا کہ جیسے بینا اور نابینا، زندہ اور مردہ، ظلمت اور نور، دھوپ اور سایہ، یہ مساوی اور برابر نہیں ہو سکتے، ایسے ہی فرمایا کہ مومن اور کافر جو ہیں یہ بھی برابر نہیں ہو سکتے۔ اس کے بعد دوبارہ وحدانیت اور اللہ رب العزت کی قدرت کے دلائل بیان فرمائے گئے ہیں کہ دیکھو رنگا رنگ اور مختلف قسم کے پھولوں کو کہ سفید، سرخ اور سیاہ، پہاڑوں کو اور مختلف رنگتوں کو، مختلف زبانوں کو اور مختلف مزاجوں کو دیکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں اور ہر قسم کے پرندوں کے اندر اور پھر مچھلیوں، حشرات الارض اور چوپاؤں میں کس قدر اپنی قدرت کی نشانیاں رکھی ہیں کہ ان نشانیوں کے اندر اگر تم غور اور فکر کرو گے تو تم اس خالق کائنات کو پہچان لو گے کہ جس نے یہ سارے رنگ اور یہ سارے جو ہے ذائقے اور یہ سارے خوشبوئیں اور یہ ساری رنگتیں جو ہے پیدا فرمائیں۔ لیکن ان نشانیوں کو دیکھ کر کے صرف انہی کے دل میں فرمایا کہ خشیت پیدا ہوتی ہے، انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، جو علم رکھتے ہیں اور وہ جو گہرائی میں جا کر کے سوچتے ہیں اور جو حقائق پر پڑے ہوئے پردے اٹھا سکتے ہیں، کیونکہ جس کے دل میں جتنی معرفت ہوگی اتنی خشیت اور اتنی عظمت اس کے دل کے اندر ہوگی۔ اس لیے آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں سارے انسانوں سے زیادہ خشیت تھی، خوف تھا، جیسا کہ خود پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ اللہ کی قسم میں تم سب سے زیادہ دل میں اللہ کے خشیت اور خوف رکھنے والا ہوں۔ یہاں پر مفسرین فرماتے ہیں کہ اس آیت میں انما یخش اللہ من عبادہ العلماء سے مراد صرف دین اور شریعت کے علماء نہیں ہیں، بلکہ کائناتی علم رکھنے والے علماء بھی شامل ہیں، یعنی جو لوگ طب کے اندر اور فلکیات کے اندر، نباتات کے اندر، فضا کے اندر اور زمین کا اندر غور و فکر کرتے ہیں اور ان چیزوں کا علم رکھنے والے ہیں، تو وہ بھی العلماء کے اندر فرمایا کہ آ جاتے ہیں، کیونکہ وہ بھی جب صحیح نہج پر کائنات کے اسرار پر نظر ڈالتے ہیں تو یہ نظر انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کی قدرت کے اعتراف پر مجبور کر دیتی ہے، اور یہی اعتراف آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت اور عظمت پیدا کرنے کا سبب بنتا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس صورت کا رخ دکھائی دینے والی کائنات سے پھیر کر کے لکھی ہوئی کتاب کی طرف، یعنی قرآن کریم کی طرف منتقل فرما دیتے ہیں اور ان لوگوں کی تعریف فرماتے ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس کتاب کی تلاوت فرماتے ہیں، اور ان کی تعریف کے بعد عمومی طور پر پھر اللہ تبارک و تعالیٰ امت محمدیہ کی فضیلت بیان فرماتے ہیں کہ جس پر اللہ نے یہ کتاب مجید نازل فرمائی، لیکن نزول قرآن کے بعد فرمایا کہ یہ امت تین گروہوں کے اندر تقسیم ہو گئی، ایک ہے ظالم اور دوسرے ہیں مقتصد اور تیسرے ہیں سابق۔ ام المؤمنین سیدہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ آیت کریمہ ثم ورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا فمنہم ظالم لنفسہ ومنہم مقتصد ومنہم سابق بالخیرات بإذن اللہ۔ ام المؤمنین فرماتی ہیں کہ اس آیت کریمہ سے یہ ثابت ہے کہ ظالم اور معتدل اور سابق بالخیرات یہ تینوں امت محمدیہ کے منتخب افراد ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کتاب کے لیے امت محمدیہ کو چنا ہے، ان میں ظالم، معتدل اور بہت اچھے بھی ہیں۔ ظالم وہ ہیں جو نیکیاں کریں اور گناہوں سے نہ بچیں، اور معتدل وہ ہیں جو حلال کام کرتے ہیں اور حرام سے بچتے ہیں لیکن مکروہات سے نہیں بچتے اور مستحبات کو نہیں کرتے، اور سابقم بالخیرات وہ ہیں کہ جو حلال کام کرتے ہیں اور حرام سے بچتے ہیں، مستحبات اپناتے ہیں اور مکروہات سے بچتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بعض مباح چیزیں جن کے کرنے کی اجازت ہے وہ انہیں عبادت میں حد درجہ انہماک یا شبہات کی وجہ سے چھوڑ دیتے ہیں۔ اور فرمایا کہ جو سابقم بالخیرات ہیں وہ بغیر حساب کے جنت میں داخل ہوں گے، اور جو مقتصد یعنی معتدل ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے جنت میں داخل ہوں گے۔ جو ظالم اور اصحاب اعراف ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی وجہ سے فرمایا کہ جنت میں داخل ہوں گے، اور فرمایا کہ ان تینوں کا آخری اور دائمی ٹھکانہ بہرحال وہ جنت ہوگا، کوئی براہ راست جنت میں جائے گا اور کوئی اپنے گناہوں کا خمیازہ بھگتنے کے بعد جنت کے اندر جائے گا۔ اور پھر سورت کے اختتام کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حلم اور بردباری کا ذکر ہے کہ وہ گناہوں پر نقد اور فوراً جو ہے گرفت نہیں فرماتے اور فوراً سزا نہیں دیتے۔ فرمایا اگر ایسا ہوتا تو زمین پر انسان تو انسان
کوئی حیوان اور چرند و پرند بھی زندہ نہ رہ سکتا. اس نے جزا اور سزا کے لیے ایک وقت معین مقرر کر رکھا ہے, اور جب وہ وقت آئے گا تو فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا, تو پھر اللہ رب العزت کامل عدل کا نظام جو ہے وہ حرکت کے اندر لے آئیں گے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.